बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हम कदम के साथ नासिर महमूद खान हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। नाज़रीन, ये प्रोग्राम हम आपके लिए लेके हाजिर होते रहे हैं और अब तक के जो प्रोग्राम्स थे उसमें हम एशिया और एशिया में बसने वालों की इक़्तिसादी सूरत हाल, उनकी मईशत, उनकी मुआशरत पे बात करते रहे हैं। सिफारत और सियासत के उमूर भी इस प्रोग्राम में मौज़ूआत का हिस्सा रहे हैं। लेकिन ऐसा है कि ये प्रोग्राम सिर्फ इन्हीं चीज़ों के गिर्द नहीं घूमेगा। हम इस प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे सकाफ़त की भी, क्योंकि इंसान जहाँ बसता है उसका जो रहन सहन है, उसका जो तर्ज़ ज़िंदगी है, आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे वक्त बदलता है उसमें भी तब्दीलियाँ आती हैं। दुनिया में जितनी भी अक़वाम हैं, अगर हम क़ुरून वुस्ता की बात करें और उससे पहले चले जाएं, जब इंसान ने इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के ढंग सीखना शुरू किए, तो उसने दिनों का और रात का हिसाब किताब रखने के लिए मुख्तलिफ उसने पैमाने बनाना शुरू किए। तारों को देख के वो, सितारों को देख के वो अपना रास्ता मालूम किया करता था, साए को देख के वो दिन की डिवीज़न किया करता था। कैलेंडर इजाद हुआ, कैलेंडर बनाया गया, मुख्तलिफ अक़वाम के कैलेंडर्स का हमें पता है। आज हम बात करेंगे अपने बरादर दोस्त पड़ोसी मुल्क चीन के कैलेंडर से मुतालिक। चीन में नया साल शुरू हो रहा है और चीन के नए साल की शुरुआत पर यह प्रोग्राम हम आपके लिए लेके हाजिर हुए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शफकत मुनीर साहब। उनसे पूछेंगे भी, क्योंकि उन्होंने ये नया साल, ये वाला साल नहीं, उन्होंने बहुत सारे चाइनीज़ न्यू ईयर्स जो हैं वो सेलिब्रेट भी किए हैं, देखे भी हैं, एक्सपीरियंस भी किए हैं। बहुत सी रिवायात हैं, बहुत सी उनकी सकाफ़ती सरगर्मियाँ हैं और ये बहुत एक दिलचस्प और मालूमाती प्रोग्राम होगा। सो हमारा साथ दीजिएगा। खुश आमदीद डॉक्टर साहब, आप खैरियत से हैं? शुक्रिया डॉक्टर साहब। नया साल शुरू हो रहा है चीन का। अगर हम कैलेंडर्स की बात करते हैं, पहली बात तो ये कि चीन एक बहुत कदीम कौम है और एक कदीम अरसे से इसकी एक तारीख़ है चाइनीज़ कैलेंडर की। कुछ थोड़ा बताइए कि हमें नौरोज़ का पता है, हमें दूसरा जो सोलर कैलेंडर है उसका हमें पता है। ये चाइनीज़ कैलेंडर क्या है, किस तरह से मुख्तलिफ है, कुछ थोड़ा मुझे भी आगाह कीजिए और हमारे देखने वालों को भी। अगर इसको आसान लफ्ज़ों में देखें, चीन का कैलेंडर, इसको कमरी कैलेंडर कहते हैं वो। अच्छा। लूनार से। लेकिन इसके साथ जो साउथ ईस्ट एशिया में, नॉर्थ एशिया में जो बाकी कौमें हैं, मसलन साउथ ईस्ट में अगर आप देखें वियतनाम है और जनूबी कोरिया है नॉर्थ में, उनके कैलेंडर शमसी और कमरी मिल के हैं। अच्छा। यानी वो सूरज और चांद की जो मूवमेंट्स हैं उसके हिसाब से अपने कैलेंडर को बनाते हैं। चीनियों का कैलेंडर जो है वो कमरी कैलेंडर कहलाता है। और अगर इस एतबार से देखा जाए तो इस साल जो नया साल जो इन कैलेंडरों को अगर मिला के देखें, वैसे तो साउथ ईस्ट में 3 फरवरी से शुरू हो रहा है, लेकिन जो चीन के अपने कैलेंडर की कैलकुलेशन देखें, जिसको कमरी कैलेंडर कह रहे हैं, तो वो 12 फरवरी से शुरू हो रहा है। अच्छा। लेकिन इसकी जो तकरीबात हैं वो ज़ाहिर फरवरी में शुरू हो जाती हैं पूरे साउथ ईस्ट एशिया में, और चीन में इसका 15 रोज़ा जो तकरीबात का एहतमाम किया जाता है खसूसी तौर पर, वो इस साल 11 फरवरी से शुरू हो जाएगा। यानी उसकी जो रात, जैसे न्यू ईयर वैसे सेलिब्रेट किया जाता है, और टिल यानी लेट नाइट तक जब वो अगला दिन शुरू होगा उस वक्त तक सेलिब्रेशन जारी रहती है, और फिर नया दिन 12 से शुरू होगा। तो 11 से लेके और 15 दिन, आखिरी 15वें दिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है चीनी कैलेंडर में, जिसमें हम आगे जाके और मजीद बात करेंगे। वो लाइनटाइन का एक त्यौहार होता है, उसके साथ उसको लिंक करके, यानी आखिरी 15 दिन जो है वो, जो यहाँ हमारे हिसाब से अब देखें तो वो 26 फरवरी को आएगा। तो ये सारी तकरीबात जो हैं, मुझे इत्तफाक हुआ चीन में रह के तो नहीं, लेकिन वियतनाम में और थाईलैंड में, और तीसरा मैंने बर्मा में, म्यांमार में। ठीक है। यहाँ मैंने इनकी तकरीबात देखी और उसमें शमूलियत भी इख्तियार की, जिन पे हम जैसे जैसे आगे बात बढ़ेगी दिलचस्पी। ये दुनिया में जहाँ, क्योंकि ये बड़ा ज़बरदस्त मौजूद आपने चुना इस दफ़ा कल्चर के हवाले से। मैं आपसे भी राय जानना चाहूँ, क्योंकि थोड़ा हम चाहते हैं कि जब हम एशिया की बात कर रहे हैं कि एशिया कल्चरली भी बहुत रिच, बहुत डाइवर्स, बहुत रिच और बड़ा खूबसूरत कल्चर है। एशिया का जो कल्चर, अगर मुख्तलिफ, जैसे ये तो पहला प्रोग्राम है, इसमें मजीद हम सेंट्रल एशियन कल्चर पर अगर बात करेंगे, साउथ एशियन कल्चर पे बात करेंगे, साउथ ईस्ट एशिया में डाइवर्स कल्चर्स की बात करेंगे, तो उस पर भी हम इंशाल्लाह अगले प्रोग्रामों में बात होगी। तो ख़ास तौर पे जो अभी चीन का जो नया साल है का आगाज़ जो हो रहा है, इसको आप ये देखें कि चीनी मईशत, माशरत, तहजीब, तमद्दन, उस हवाले से ये एक बड़ा रिफ्लेक्टिव
دن ہوتا ہے جب نیا سال شروع ہوتا ہے وہاں پوری سیلیبریشن، جیسے آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے یہاں عیدین ہوتی ہیں، عید جب آتی ہے ہم اس کی پوری تیاریاں ہو رہی ہوتی ہیں، پورا ایک فیسٹیوٹی ہوتی ہے، کپڑے بن رہے ہیں، سارا تیاریاں ہو رہی ہیں، سجاوٹیں ہو رہی ہیں. اسی طرح عید میلاد النبی کا ہم کرتے ہیں، اس میں بہت ساری چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہیں، اس میں لوگ تیاری کرتے ہیں. پھر اگر آپ مغرب کے معاشرے میں دیکھیں وہاں کرسمس کے حوالے سے بہت ساری تقریبات. اسی طرح آپ سمجھیں کہ چین میں نئے سال کا جب آغاز ہوتا ہے تو پوری چینی قوم ایک تہوار کے موڈ میں ہوتی ہے، چھٹیاں ہوتی ہیں، اس کو انجوائے کرتے ہیں، اس کو بڑی اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں. پھر بہت زیادہ شاپنگ کا ایک سلسلہ ہوتا ہے، تحفے تحائف کا سلسلہ ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ جو چین کا نیا سال ہے وہ صرف چین میں نہیں منایا جاتا جی، بلکہ چینی پوری دنیا میں جہاں موجود ہیں وہ، اور بہت سارے علاقوں میں اگر آپ دیکھیں وہ جیسے نارتھ امریکہ ان ملکوں میں دیکھیں باقاعدہ طور پہ چین اپنے بڑے بڑے علاقوں میں جہاں چینی رہتے ہیں وہ اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں. اس طرح جو ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے ممالک ہیں وہاں تو خیر یہ خود ان کے کیلنڈر سے بھی میچ کر رہا ہوتا ہے. اور اس کا جو تعلق ہوتا ہے یہ ہوتا ہے کہ اصل میں وہ یہ سوچتے ہیں کہ اب بہار کا موسم شروع ہو گیا ہے، سردی ختم ہوگی. آپ یہ دیکھیں کہ تھائی لینڈ یا باقی جو یہ علاقے ہیں اس میں کوئی بہت زیادہ سردی نہیں پڑتی، لیکن چین میں بہت سردی ہوتی ہے اور جب بہار کی آمد آتی ہے تو یہ سال شروع ہوتا ہے. لیکن اس کو اگر ان کے اپنے وہ قمری اور شمسی کیلنڈر کے ساتھ ساؤتھ ایسٹ ایشین ملک دیکھتے ہیں تو وہ بھی سمجھتے ہیں کہ بہار آ رہی ہے. بہار ایک اچھا پہلو سمجھا جاتا ہے کہ بہار آ رہی ہے، نیا سال آ رہا ہے، تو نئے سال میں بڑی اچھی امیدیں رکھی جاتی ہیں. اس حوالے سے فیسٹیوٹی بھی ہوتی ہیں اور اس کا ایک ریلیجیس ٹچ بھی ہوتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں اگر آپ دیکھیں وہاں پہ بہت سارے جو ممالک ہیں بڑی تعداد میں چینی پاپولیشن وہاں ہے. مثلا تھائی لینڈ کی پارلیمنٹ، اب تو وہاں پارلیمنٹ ہے لیکن جب پارلیمنٹ تھی وہاں پہ باقاعدہ چینی اوریجن کے لوگوں کی سیٹیں ہیں. پارلیمنٹ میں ان کا کافی انفلوئنس ہوتا ہے، بزنسز میں ان کا انفلوئنس ہے. بہت بڑا ایریا اگر آپ دیکھیں پورے تھائی لینڈ میں بھی اور بینکاک میں بھی وہاں چائنیز پاپولیشن بڑی تعداد میں ہے. پھر اسی طرح میانمار میں دیکھیں، فلپین میں دیکھیں اور ویتنام میں دیکھیں، ملائیشیا، انڈونیشیا، ایون کمبوڈیا، وہاں پہ یہ بڑے اچھے طریقے. پھر اس کا تھوڑا سا ریلیجیس ٹچ بھی ہوتا ہے جب اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. اس میں ظاہر ہے کہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ خوش قسمتی آنے والی ہے. وہ اپنے دیوتاؤں کے حوالے سے بھی اس کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں. تو یہ ایک ایسی فیسٹیوٹی ہوتی ہے کہ اس کو وہ پورے ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں اور چائنا میں اس کو خاص طور پہ بہت اہمیت کے ساتھ منایا جاتا ہے. ابھی آپ نے کہا کلچرلی سیلیبریٹ یہ کیا جاتا، تو میرے ذہن میں وہ بات آ رہی تھی کہ ہمارے ہاں تو صرف بسنت کو ہم یہ کہتے ہیں کہ پتنگ اڑانا اور سارا کچھ ہے، لیکن یہ جو ہمارا خطہ ہے، یہ اگر ہم انڈو پاک کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی بسنت کا تہوار بھی انہی دنوں میں آیا کرتا تھا اور کہتے تھے کہ بسنت پالا اڑنت. تو وہی کہ وہی کنسپٹ ہے، وہ باہر آ رہی ہے. اچھا وہاں پہ بھی پتنگ بازی، لیکن وہاں پہ پتنگیں بڑی رنگ یعنی خوبصورت، انہوں نے بہت سارے ان شکلوں کے جانور پرندے بنے ہوتے ہیں، وہ پتنگ کی صورت میں اڑائے جاتے ہیں. لیکن وہاں یہ نہیں ہوتا کہ وہ دھاتی تار استعمال کرے یہ جیسے گلی کوچوں میں یہاں کرے. وہ باقاعدہ طور پہ ایک فیسٹیول کا ایک ماحول ہوتا ہے، وہاں پہ لوگ بڑی سیفٹی کے ساتھ اس کا بھی استعمال کرتے ہیں. اور پھر خاص طور پہ اس کا جب تیاری کرتے ہیں تو اس میں وہ اپنے لیے گھروں کو سجانا، میں نے وہاں دیکھا گلی محلے اتنے سجے ہوتے ہیں، اتنی زبردست قسم کی وہاں پہ جھنڈیاں لگی ہوئی ہیں، لائٹیں لگی ہوئی ہیں، بڑا اس کا ماحول بنا ہوتا ہے. ڈاؤن ٹاؤن میں دیکھ لیں یا کسی اور علاقوں میں دیکھ لیں تو وہاں پہ آپ کو پھر وہ سرخ سے ہمیں نظر آتے ہیں، سرخ ہر جگہ آپ کو نا سرخ جھنڈیاں اور سرخ لائنٹن کا استعمال اور یہ. اور پھر وہاں پہ کھانوں کا بڑا اچھا، ظاہر ہے کھابوں کے بغیر تو کوئی تہوار نہیں ہوتا نا. اس میں آپ یہ دیکھیں کہ بڑی دلچسپ قسم کی ڈشیں وہ بناتے ہیں. خاص طور پہ ان کا فوکس بھی میٹ پہ ہوتا ہے اس دن. ڈاکٹر صاحب کھابوں کی طرف ہم جائیں گے کیونکہ مجھے ایک بریک پہ جانا ہے. مختصر یہ جو ابھی آپ نے بات کی کہ یہ جو لالٹین ہے اور ریڈ کلر ہی ہوتا ہے، کیا کیوں ریڈ کیوں؟ بیسیکلی جو ہے نا ریڈ کو وہاں ایک بڑے وائبرنٹ کلر کے طور پہ، خوش بختی کی علامت کے طور پہ سمجھا جاتا ہے کہ ریڈ کا مطلب ہے کہ جوبیلنٹ ہے اور بڑا اچھے طریقے سے وہ ایک امید کی طرف جانے کی بات ہوتی ہے. اور امید کا جو ایک کانسیپٹ ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا ریڈ کلر. بالکل ٹھیک. ناظرین پروگرام میں بڑی دلچسپ گفتگو اور بہت سی ایسی معلومات ہیں جو میرے لیے بھی نئی ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں
ان کو بھی آج کے اس پروگرام سے کچھ نئی چیزیں جاننے اور سیکھنے کو ملیں گی. ایک مختصر سا بریک, حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب, آپ ذکر کر رہے تھے خوابوں کا. بیجنگ میں چلتے ہیں جہاں ہماری ایک چینی ساتھی کے گھر پہ پاکستانی اور چینی دوستوں نے مل کر ڈمپلنگ تیار کیے ہیں. آئیے پہلے وہ دیکھتے ہیں. 这圣诞بہار کے موقع پر جاؤز یعنی ڈمپلنگ بنانا چینی لوگوں کے لیے بہت اہم اور لازمی روایت ہے. جی ہاں, کیونکہ چینی روایت میں جاؤز خوشحالی کا نشان ہے. جی ہاں, جشن بہار ریوننگ کا تہوار ہے جسے آپ لوگ عید مناتے ہیں. جی ہاں جی ہاں, ہمارے یہاں عید پہ ایک تو ہم سب اکٹھے ہوتے ہیں, شیر خورما اور عیدی سب سے اہم ہوتے ہیں. عیدی بہت اہم ہے, ہم لوگ بچوں کو دیتے ہیں. جی ہاں. یہ تیار ہو گیا. اب اس کو ہمارے پاس نائف چاہیے جس سے ہم درمیان سے کٹ کریں گے. اوکے. اچھا تبسم صاحبہ, آپ نے ہمیں سب کچھ بتا دیا, لیکن یہ نہیں بتایا اس کا کلر گرین کیسے ہوا. ہاں, اس میں پالک کا جوس مکس کیا ہے ہم نے. زبردست, مطلب اوریجنل, یس, آرٹیفیشل نہیں. بالکل. اور اب میں آپ کو سکھاؤں گی ہم ایک بائی چھائی جاؤز بناؤں گی, کیونکہ بائی چھائی کا تلفظ چینی زبان میں بہت سی دولت. بالکل خوشمختی کی. سارا, آج میں ایک خاص ڈمپلنگ بناؤں. اس میں ایک بادام لگائیں, اور آپ کو پتا ہے یہ کیا مطلب ہے؟ ہاں, یہ میں نے ایک روایت سنی ہے کہ جب آپ لوگ سارے ڈمپلنگز بنا رہے ہوتے ہیں تو کسی ایک ڈمپلنگ میں آپ ایک خشک میوہ چھپا دیتے ہیں, اور کھاتے ہوئے جس کے حصے میں وہ ڈمپلنگ آئے کہا جاتا ہے کہ وہ سب سے خوش قسمت ہے. ہم ڈمپلنگز ابالنے لگے اور پانی میں ڈالیں. جاؤز تیار ہے. جی ڈاکٹر صاحب, دیکھا آپ نے کس طرح ڈمپلنگ بن رہے ہیں, آپ نے ایکسپیرینس بھی کیا ہے, کچھ بتائیے ہمیں اور ہمارے دیکھنے والوں کو. بالکل زبردست, یہ بڑے ذائقے دار ہوتے ہیں. مجھے تو بہت پسند ہے, خاص طور پہ جب بھی مجھے موقع ملا. اس کو اگر نیپالی میں دیکھا جائے تو اس کو مومو کہتے ہیں. تو یہ ڈمپلنگ جو ہے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, یہ نارتھ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. پھر یہ اچھا, یہ اس کا استعمال بھی دیکھیں, وہ ڈنر میں استعمال نہیں کرتے اس کو. مثلا ڈنر بڑا ہیوی کرتے ہیں میٹ کے ساتھ رات کو. بینکاک میں ہم تھے تو ہماری میری کولیگ تھی یو این میں, تو وہ انہوں نے ہمیں اس پارٹی پہ بلایا, کیونکہ اس میں جو یہ صبح شروع ہونا ہے نا نیا سال, اس کی جو نائٹ منائی جاتی ہے وہ ساری رات اس میں یہ سیلیبریشن ہوتی ہے. 4-5 گھنٹے پہلے شروع ہو جاتی ہے, جو ڈنر پہ بڑے پیک پہ ہوتی ہے, اور ڈنر کے بعد بھی چونکہ گپ شپ کا ماحول ہوتا ہے تو کھانے جو ہیں وہ ڈنر کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. ڈمپلنگ رات کو گپ شپ کرتے ہوئے نا لیٹ نائٹ سنیک کے طور پہ استعمال کرتے ہیں, کہ لائٹ فوڈ کے طور پہ. اور ظاہر ہے کہ ان کا اپنا جو ڈرنکس ہوتے ہیں وہ بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں. یہ مجھے تھوڑی سی رہنمائی کیجیے گا, کچھ سنا ہے کچھ ایسے ڈمپلنگ بھی بنتے ہیں جن میں کچھ ڈرائی فروٹس وغیرہ. جی وہ ذرا تھوڑا سا نا, وہ ڈمپلنگ جو ہے نا وہ ایک خاص دن ہوتا ہے جس دن وہ میٹھا بنانا ہوتا ہے نا, اس میں ہوتے ہیں. وہ رائس کے بنتے ہیں, اسٹکی رائس, یہ جو چپکنے والا, اس کی انہوں نے بال بنائی ہوتی ہے, اور بالکل وہ بڑی مزیدار, اس میں کلر ڈالے ہوتے ہیں مختلف, اور اس میں نٹس وغیرہ ہوتے ہیں. اس پہ ہم آگے بات کرتے ہیں. اچھا تقریبا تھوڑا سا میں اس میں بتا دوں, یہ میں نے نارتھ چائنا کی بات کی ہے, شمالی چین میں یہ کھانے بنتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ جنوبی چین میں آئیں, وہاں پہ وہ ایک خاص قسم کا نا کیک بناتے ہیں, جس کو وہ نئے سال کا کیک کہتے ہیں. بلکہ چینی زبان میں جو اس کا ورڈ ہے اس کا مطلب یہ بنتا ہے نئے سال کا کیک. اچھا, وہ ایک خاص کیک ہوتا ہے. وہ کیک بنا کے وہ اگلے دن سے اس کو تقسیم کرتے ہیں باقاعدہ طور پہ اپنے دوستوں میں, رشتہ داروں میں, اور اس کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ بڑی خوش بختی کی علامت ہے. اور اس کے ساتھ دعا شامل ہوتی ہے کہ جب وہ کسی کو کیک کا پیس بھیجتے ہیں تو یہ دعا شامل ہوتی ہے کہ یہ جو ہے نا یہ سال اس خاندان کے لیے خوشحالی میں اضافے کا سال ہو. خوشحالی تو وہ تصور کرتے ہیں اس کے ساتھ, جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے ریڈ کلر کا, کہ خوشحالی سے یہ خوشحالی اور جو اس کے سوال یہ کیوں جڑا. یہ انقلاب چین کے بعد چیئرمین ماؤ زیڈونگ کی قیادت میں جو انقلاب آیا, اس میں لوگوں نے اپنی زندگیوں میں تبدیلیاں دیکھی, اور چین آج جو اتنا بڑا
ملک ہے وہ سرخ انقلاب کی وجہ سے، تو اس لیے اس کو جوڑا جاتا ہے کہ یہ جو سرخ ہے اس سے تبدیلی، اور تبدیلی کے بعد جو ان کی زندگیوں میں انقلاب اور خوشحالی آئی ہے اس انقلاب کی وجہ سے خوشحالی کو جوڑتے ہوئے ریڈ کا استعمال بہت زیادہ ہے اس میں، ان کی چاہے کسی قسم کی سیلیبریشن ہو۔ اچھا اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر یعنی جب پوری رات یہ تقریبات ہو رہی ہیں، کھانا ہی صرف اس میں نہیں ہوتا، اس کے بعد یہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں، کچھ فیملیز کے لوگ کھانے کے بعد اور اس دوران باقاعدہ طور پہ اپنے جاتے ہیں عبادت گاہوں میں، اور وہاں باقاعدہ طور پہ سال کی پہلی جو اگربتی جلاتے ہیں، اور اس کے ساتھ بھی یہی میتھ انوالو ہوتی ہے کہ یہ جو پہلی اگربتی ہے یہ ہمارے لیے خوش بختی اور خوشحالی کی علامت ہوگی۔ تو یہ چیزیں پورا ایک اس کو دیکھیں، اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں جو ظاہر ہے بہت زیادہ ریلیجس نہیں ہوں گے، یہ تو اوبویسلی ریلیجس لوگ اس کو اس طرح سیلیبریٹ کر رہے ہیں، جو تھوڑا سا ریلیجن کے بارے میں شاید اتنا وہ نہیں ہوں گے، وہ لوگ پارٹیز رکھتے ہیں اپنے گھروں میں، اور وہاں پہ مختلف طرح کے فنکشنز ہو رہے ہیں، سنگنگ ہو رہی ہے، ڈانسنگ ہو رہی ہے، اور باقی یعنی جو ایک ماحول ہوتا ہے نا نیا سال منانے کا، تو وہاں پہ یہ بالکل اسی طرح ہوتا ہے جیسے کوئی بھی بڑا فیسٹیول کسی بھی معاشرے کے لیے ہوتا ہے، اور اس کا تعلق وہاں کی جو بالکل جو کلچرل ویلیوز ہیں اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، اور یہ وہاں کی ایک کلچرل ایکٹیویٹی سمجھ لیں سال کی سب سے بڑی کلچرل ایکٹیویٹی، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ، اور اس کے ساتھ پھر آگے وہ اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس کو جشن بہاراں بھی کہتے ہیں، اور یہ جتنے بھی فیسٹیولز ہیں چائنا میں ان میں سب سے بڑا فیسٹیول ایک طرح سے کنسیڈر کیا جاتا ہے، کافی چھٹیاں بھی اس میں لوگوں کو ملتی ہیں، خاص اہتمام ہوتا ہے سرکاری سطح پہ بھی، اور وہاں کا جو میڈیا ہے وہ بھی اس کو بہت ہی اپنے انداز میں ہم نے دیکھا ہے کہ حالیہ برسوں میں جب ہماری نظر سے گزرا کہ بہت ہی وائبرنٹ انداز سے اس کو سیلیبریٹ کر رہا ہوتا ہے، کچھ اس حوالے سے بتائیے۔ بالکل، یہ پہلے بھی میڈیا اپنے طور پہ دیکھ رہا تھا، لیکن 1983 سے جو سی سی ٹی وی جو اب چائنا میڈیا گروپ کے نام سے بن گیا، یہ ہر سال گالا جس کو ہم کہتے ہیں نا بہت بڑا فنکشن اس کا اہتمام کرتے ہیں، اور لوگوں کو بلاتے ہیں، بہت سارے آرٹسٹ ہوتے ہیں اس میں، میوزک، سنگنگ، اور یہ تقریباً جو ہے اب 11 فروری چونکہ ہم اس میں ڈیسائیڈ ہوئی ہے کہ کیلنڈر کے مطابق 11 فروری سے تقریبات شروع ہوں گے، 12 سے نیا سال شروع ہو جائے گا، تو اس دن کے لیے 4 گھنٹے پہلے یہ تقریبات شروع ہو جائیں گی، یعنی جو مڈ نائٹ سے پہلے، اور اس میں ظاہر ہے کہ بہت سارے اچھا یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید چینی جو لوگ ہیں وہ صرف جمع تفریق اور پیسے اور بزنس میں لگے رہتے ہیں، وہ بڑے زبردست آرٹسٹک لوگ ہیں، آرٹ کے نمونے وہاں پیش کیے جاتے ہیں، پرفارمنس ہوتی ہیں، سانگ ہوتی ہیں، اور سانگ کے ساتھ ساتھ میوزک کے ساتھ ساتھ مزاحیہ خاکے وہاں بڑے زبردست مشہور ہوتے ہیں، لطیفوں میں مبنی، بلکہ یہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں نا لطائف بڑا ایک ہمارے یہاں بھی ساؤتھ ایشیا میں ہنسی مذاق ٹھٹھا ان کا اپنا ایک کلچر ہوتا ہے، لیکن اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑا سا وہاں کے کلچر کو سمجھنا ضروری ہے۔ ہم اکثر دیکھتے تھے کہ جب ہمارے جو ساؤتھ ایسٹ ایشین فرینڈ جب بات کرتے تھے تو کئی دفعہ تو ظاہر ہے جب میری پوسٹنگ ہوئی تو مجھے باقاعدہ اس کی مجھے ساؤتھ ایشین دوستوں سے ٹریننگ لینا پڑی ان کے، کیونکہ ہمارے لطیفے اور طرح کے ہوتے ہیں، وہ ذرا ان کا ہنسی مذاق ذرا ان کا پیرایا ذرا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، تو وہ وہاں پہ باقاعدہ طور پہ یہ جو چائنا میڈیا گروپ ہے یہ پوری تمام کے ساتھ ساری چیزیں کرتا ہے، اور اس دفعہ انہوں نے خاص طور پہ ڈیجیٹل میڈیا، ڈیجیٹل پلیٹ فارم جتنے ہیں ان کو انہوں نے استعمال کرنا، اور اس دفعہ پروگرام ان کا یہ ہے جو میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے دنیا کے جو ظاہر ہے کہ کووڈ کی وجہ سے بہت سارے لوگ چونکہ اب آن لائن شفٹ ہو گئے نا، تو وہ دنیا بھر میں اس کو آن لائن پلیٹ فارم پہ لے کے جائیں گے لائیو، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کر سکیں، اور یہ جو تقریباً جب نیا دن نکل چکا ہوگا اس کا جب اینڈ کریں گے، وہ انہوں نے ایک سانگ بنایا اسپیشل کہ ہم اس رات کو نہیں بھولیں گے، یعنی نیا سویرا طلوع ہو رہا ہے، اور اس رات کو جس میں ہم نے سیلیبریٹ کیا ہے، انجوائے کیا، اس کو نہیں بھولیں گے، تو یہ ان کا ایک سانگ ہوگا جس پہ وہ اینڈ کریں گے، اور اس رات میں آپ دیکھیں اس کی اہمیت یہ ہے کہ نئے سال کے آغاز پہ بہت سارے لوگ یہ ہیں کہ مڈ نائٹ تک، جیسے میں نے کہا ڈمپلنگ کھا رہے ہیں، کیک کا استعمال ہو رہا ہے ساؤتھ میں، تو وہ بہت سارے لوگ یہ کہ مڈ نائٹ کے بعد جب نیا دن شروع ہو جاتا ہے تو وہ کچھ لوگ سونے کے لیے چلے جاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ جو منچلے جیسے ہوتے ہیں وہ ساری رات پھرتے رہتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، گلیوں میں گئے، فون کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، آج کل تو آتش بازی بھی ہوتی ہے، ہاں جی آتش بازی بھی ہوتی ہے، پورا 15 دن میں نا مختلف
दिनों में मुख्तलिफ चीज़ें हो रही होती हैं जिन पे भी हम बात करते हैं। तो मैं सिर्फ ये मीडिया के हवाले से अभी ज़रा बात कर रहा था कि मीडिया वहाँ पे इसको बड़े अच्छे तरीके से हाईलाइट करता है। अच्छा, बहुत सारे परफॉर्मर्स वहाँ पे पूरी तैयारी कर रहे होते हैं, इसकी रिहर्सलें हो रही होती हैं, वो पूरी रिहर्सल पूरा, यानी ऐसा नहीं है कि कोई आके बैठ गया और उसको बड़ा अच्छे तरीके से उसको प्रेजेंट करते हैं। काफी टाइम पहले से इसकी तैयारी जो है वो शुरू कर दी जाती है, सिर्फ रिहर्सलें हो रही होती हैं मखसूस वक्त के लिए। ठीक, और जिंदा कौमें जो हैं वो अपने त्यौहार हों या कोई भी उनका, चाहे वो सोशल एक्टिविटीज़ जितनी भी होती हैं, उसमें भरपूर अंदाज से हिस्सा लेती हैं। पाकिस्तानी कौम जो है वो भी इसी तरह से जो भी हमारे त्यौहार होते हैं हमने देखा है कि उसको भरपूर अंदाज में मनाने की कोशिश की जाती है। ठीक है, गुज़श्ता साल से जो एक सूरत हाल मुख्तलिफ हुई है कोविड की वजह से, लेकिन कहते हैं ना कि इंसान में एक खूबी ये है कि वो अपने आप को हालात और वाक़यात के मुताबिक ढाल लेता है। अब ये नया दौर है, न्यू नॉर्मल है, इसमें ज़िंदगी के तकाज़े कुछ और हैं। बात आज के प्रोग्राम में हम कर रहे हैं नए चाइनी साल की, और इस पे मज़ीद भी गुफ्तगू करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और डॉक्टर साहब, बात अभी आपने हमें तकरीबात का तो बताया कि जब वो तकरीबात शुरू होती हैं किस तरह से आगाज़ होता है, फिर चूँकि ये लगभग 2 हफ्तों पर मुहित ये सिलसिला चलता है, डेफिनेटली वहाँ भी मेल मुलाकातें होती होंगी, मेल जोल होता है। दिनों का आप बता रहे थे कि मुख्तलिफ दिन जो हैं वो कुछ उनको रखा गया है कि फ़लाँ दिन ये होगा, फ़लाँ दिन ये होगा, कुछ थोड़ा उस बारे में बताइए। और एक और चीज़ जो ख़ास तौर पे मैं आपसे जानना चाह रहा था कि वो मुझे जितनी खैर इतनी चाइनीज़ आती तो नहीं है, वो कहते हैं खुम्बाओ ईदी जैसे होती है कि वो हमारे यहाँ ईदी दी जाती है, वो भी बड़ी एक ज़बरदस्त रवायत है। बिल्कुल, इसमें बिल्कुल आपने बड़ा ये दिलचस्प सवाल किया, क्योंकि जो भी 15 दिन है ये सारे फेस्टिविटी के दिन होते हैं। कोई ना कोई दिन मुख्तलिफ चीज़ों के लिए मख्तस है, लोग उस पर उसी तरह इंजॉय करते हैं। लेकिन चूंकि टाइम का भी मसला, मैं सारे 15 दिन पे तो बात नहीं करूंगा, लेकिन जो 4 अहम दिन हैं उनका मैं जिक्र करूंगा। उनकी भी कॉनोटेशन है जो समझने की बड़ी ज़रूरत है, उनको देखने की। मतलब पहला दिन जो है वो चीनी कल्चर में बुजुर्गों के लिए मखसूस किया जाता है कि तमाम लोग कोशिश करते हैं कि पहले, यानी नाइट में तो सारों को रिश्तेदार वो एक कॉमन होता है, लेकिन जब पहला दिन शुरू हो जाता है तो पहले दिन ये होता है कि जैसे आपने कहा कि वो बच्चों को ईदी, वो एक सुर्ख लिफाफे में बाकायदा तौर पे एक रकम होती है जो बच्चों को तकसीम कीजिए। जैसे हमारे यहाँ ईदी का होता है, बच्चे बड़े शौक से बड़ों से मिल ईदी की सूरत में वो अपने नए साल का के पैसे ले रहे होते हैं, तो वो ज़ाहिर है कि मैंडेटरी होता है। दूसरी जो पहला दिन है इसकी अहमियत ये है कि लोग अपने बुजुर्गों से मिलते हैं, जाके अपने वालदैन, दादा दादी और परदादा पड़दादी, क्योंकि ज़ाहिर है कि चीनी अगर उसमें देखें ना जो लाइफ साइकिल, उसमें परदादा परदादी भी बहुत सारी फैमिलियों के मौजूद होते हैं। बल्कि मैं एक देख रहा था क्लिप, उसमें 5 नस्लों के लोग मौजूद थे। अरे मैं बड़ा हैरान हुआ। ज़ाहिर है उनकी तवीलुल उम्री जो है उसका एक कॉन्सेप्ट है, तो उस वजह से जो है ना देखा जाए तो वहाँ पे होते हैं। तो ये पहला दिन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तमाम लोग कोशिश करते हैं अपनी सारी मसरूफियात से टाइम निकालें और अपने बुजुर्गों के पास जाएं, उनके मतलब अपने उसमें उनकी ब्लेसिंग्स लें और उनको अपनी अफेक्शन शो करें कि, क्योंकि ज़ाहिर है कि साल भर अगर किसी वजह से कहीं कोई पोस्टिंग पे है कोई, तो वो कोशिश करते हैं कि तमाम इकट्ठे हों, क्योंकि ये वो दिन होते हैं जब सब छुट्टी का माहौल होता है और लोग फैमिलियों में जमा होते हैं। तो ये पहला दिन इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, और पहले दिन जो है ना तोहफे तोहफ़े भी दिए जाते हैं बहुत ज़्यादा, इसका कॉन्सेप्ट है। पहले दिन जब आप बुजुर्गों को मिल रहे हैं तो तोहफे तोहफ़े देते हैं, लेकिन कुछ तोहफे ऐसे हैं जो वो अवॉइड करते हैं देना। अच्छा, क्योंकि उसके साथ कुछ कॉनोटेशन अटैच होती हैं। मसलन वो गेंदे का फूल जो है ना वो गिफ्ट नहीं करते। अच्छा, उसके साथ ये मिथ जुड़ी हुई है कि ये शायद मर्ग की अलामत है, वो जो डिसीज लोगों को जो है, यानी वो कंसेप्ट है कि शायद ये मरने वालों की याद का फूल है, तो वो नहीं देंगे। फिर इस तरह छतरी, पंखा, नाशपाती जैसे ये वो अवॉइड करते हैं, क्योंकि इसके साथ भी जो ना यानी कॉन्सेप्ट है, जैसे छतरी है वो बिखरने का एक कॉन्सेप्ट है कि शायद बिखरने का इससे तस्वर। और फिर जब ये अदायगी इन लफ्जों की चाइनीज में है वो मिलती जुलती है, तो इस तरह प्रोनाउंसिएशन जो है ना उनकी ऐसी है कि लगता है कि शायद ये वो कह रहे हैं, तो लिहाजा वो अवॉइड करते हैं कि स्लिप ऑफ टंग या किसी वजह से इसका मीनिंग गलत ना हो जाए, तो वो गिफ्ट में वो ऐसी चीजें देना अवॉइड करते हैं। फिर इस तरह
आप देखें घड़ी, घंटी, फाइनल का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करते, उसके लिए समझा जाता है शायद बुजुर्गों को हम ये कहीं ये तासुर तो नहीं दे रहे कि भाई आपकी घंटी बज चुकी है या आपकी घड़ी है अब, और इसकी भी अदायगियों के भी साथ साथ मिलते जुलते कॉन्सेप्ट हैं। तो वो इसको फिर आईने का जो कॉन्सेप्ट है, आईना वो नहीं गिफ्ट करते, तो फिर क्या गिफ्ट वो कहते हैं जी ये बिखर जाता, वहां पे वो बहुत सारे यानी कपड़े देंगे, अब तो आजकल तो डिजिटल इक्विपमेंट बहुत सारा गिफ्ट में दे देते हैं, और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, दूसरे फूल हैं, रेड फूल हैं, बाकी और चीजें हैं वो देते हैं गिफ्ट में, कीमती चीजें दे देते हैं, गैजेट्स देते हैं, ठीक है ना, ये वो सारी चीजें वो देते हैं। फिर थोड़ा सा चीन में, अब वैसे तो हिंसों के बारे में बहुत सारे लोग सेंसिटिव होते हैं, तोहम परस्ती में, लेकिन चीन के कल्चर में 6 और 8 का हिंसा जो है वो बेहतर समझा जाता है। अच्छा, कि इसके साथ मुकद्दर जुड़ा हुआ है, लेकिन 4 का हिंसा जो है ना वो अवॉइड करते हैं, उसको भी वो समझते जब उसकी इक्विवेलेंस है ना अदायगियों की, यानी प्रोनाउंसिएशन की, वो भी मौत से तशबीह के साथ साथ मिलती जुलती है, तो इसलिए वो 4 के हिंसे को अवॉइड करते हैं। यानी अगर किसी को देना है मतलब 4 युआन नहीं देंगे, ठीक है, 6 या 8 देंगे, मतलब इस तरह की लाइट सी चीजें। ये देखो हर कल्चर में बहुत सारे टैबूज होते हैं, तो ये भी कुछ टैबूज हैं जो चीनी कल्चर में, बहुत सारी अच्छी बातें भी इसके साथ साथ जुड़ी होती हैं। तो ये पहले दिन का कॉन्सेप्ट है। दूसरा दिन बहुत इंपॉर्टेंट, आप ये देखें कि बुजुर्गों के लिए पहला दिन, तहाइफ बच्चों का दिन, उसके बाद अगला दिन है सिर्फ बेटियों का दूसरा दिन। वहां पे बेटियों को के लिए ये होता है कि वो अपने जो पेरेंट्स हैं उनको मिलती हैं, उनके लिए गिफ्ट लेके जाती हैं। अच्छा। उनको खास तौर पे एहतमाम होता है कि शादीशुदा जो बेटियां हैं वो अपने पेरेंट्स से मिलती हैं, अपने घर आती हैं। वैसे भी ज़ाहिर है रूटीन में थे, लेकिन ये दिन मखसूस है जब जो बेटियां हैं वो अपने पेरेंट्स से मिल रही होती हैं। फिर जो 5वां दिन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो ज़रा थोड़ा सा अपने देवताओं के हवाले से अच्छा। वो देखते हैं, मतलब वो समझते हैं कि जो 5वां दिन आया है नए साल का, 5वें दिन जो दौलत का देवता है उसको खुश करने का दिन है, ठीक है। उस दिन फिर वो उसके लिए आतिशबाजी करते हैं और वो कहते हैं कि हम अपने देवताओं की अटेंशन हासिल कर रहे हैं आतिशबाजी करके। ये रवायती तरीका है, लेकिन चूंकि इस साल अच्छा उसमें ये होता था कि जब आतिशबाजी तो आपको पता चीन में बहुत जोरदार तरीके से होती थी, उसमें धुआं होता था और पोल्यूशन का एक बड़ा कॉन्सेप्ट था। इस दफा चूंकि चीन कमिटेड है कि ज्यादा पोल्यूशन को कंट्रोल करना है, जैसे हम अक्सर बात करते हैं क्लाइमेट चेंज के हवाले से कि चीन ने 2030 तक अपने 65% तक कैप करना है अपने कार्बन एमिशन को, और जो ये सारी चीजें, और आगे उसको न्यूट्रल करना है। तो इसको अवॉइड करने के इस दफा उन्होंने कहा कि जी आप लेजर लाइट इस्तेमाल करें, ताकि लाइट का जो कॉन्सेप्ट है देवता के साथ आपने अपना राब्ते को बढ़ाना है। तो ये एक रिलीजियस कॉन्सेप्ट है कि अगर देवता खुश होगा तो ये साल हमारे लिए खुशहाली का, खुशबख्ती का साल होगा, दौलत का साल होगा, तो इससे हम और आगे तरक्की करेंगे। तो ये 5वां दिन इस हवाले से बड़ा अहम है। फिर जो 15वां दिन यानी जिस दिन आखिरी ये खत्म हो रहा होता है, यानी सेलिब्रेशन, 15वां दिन जो होता है वो स्पेशली लाइंटन का साल होता है। लोगों ने घरों के बाहर मोमबत्तियां लगाते हैं, गलियों में आ जाते हैं, लाइंटन उठाई होती है, पूरे जैसे मशल बरदार जुलूस होता है इसी तरह ये पूरा फेस्टिवल है। पूरा फेस्टिवल जो है ना, एक ये लाइंटन का फेस्टिवल इसको कहते हैं, लालटेन जिसको हम उसमें, जो पहले जमाने में तो जब बिजली नहीं होती थी तो हम इससे कैरोसिन ऑयल से लालटेन जलती थी। तो अब ये है कि लालटेन वो ज़ाहिर है कैरोसिन वाली नहीं है, अब ज़ाहिर है वो डिजिटल उसमें बल्ब जल रहा है। यहाँ भी अब तो वो मिलती है ऐसी लालटेन जिसमें बल्ब जल रहे होते हैं। तो ये कलरफुल बड़ा, और खासतौर पे रेड कलर इसमें डोमिनेट करता है। तो इसमें वो लेके आते हैं, फिर अपने घर के बाहर मोमबत्ती या लाइंटन लगा देते हैं। और उसका भी कंसेप्ट ये होता है कि जो अच्छे रूहें हैं उनको रास्ता मिलेगा हमारे घर। मेरे पास कम है, मैं मुख्तसरन आपसे जानना चाहूंगा कि ये तो अगर देखा जाए तो इससे लोग ट्रैवल भी बहुत करते हैं, खरीदारी भी बहुत होती है। मुख्तसरन आप बताएं कि इकोनॉमी पे भी तो फिर इसका बड़ा असर पड़ता होगा। देखिए जितनी बड़ी फेस्टिविटी है, मेरा ख्याल है कि दुनिया में सबसे, अगर यानी जैसे हम कहते हैं कि हम मुस्लिम कंट्रीज में जब कुर्बानी की जब ईद मनाई जाती है, ईद कुर्बान, उस पर बहुत बड़ी इकोनॉमी जनरेट होती है। बाकी ईद पे भी होती है, इस तरह क्रिसमस पे बहुत जनरेट होती है। इसी तरह चाइनीज न्यू ईयर पे इकोनॉमी बहुत ज्यादा जनरेट होती है, क्योंकि जाहिर है कि पूरी एक्टिविटीज, खरीदारियाँ, फूड, फेस्टिवल्स, ये सारी चीजें जुड़ी होती हैं इकोनॉमी के साथ। तो इससे इकोनॉमी को जो बूस्ट मिलता है वो भी एक साइकिल होता है।
اور ابھی چونکہ کووڈ کی وجہ سے ٹریولنگ تو شاید اتنی نہیں ہوگی، لیکن پھر بھی آپس میں ملنے جلنے کا اور جو تحفے تحائف ہیں اس میں ظاہر ہے کہ اکانومی بڑی حد تک، اور پھر آپ چینی پاپولیشن کا سائز دیکھ لیں، اور پھر دنیا میں جو چینی آباد ہیں یا جو سائنوفارم پاپولیشن کے لوگ آباد ہیں مختلف دنیا کے مختلف ملکوں میں، ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں، وہاں پہ پوری طرح اگر آپ دیکھیں نا تو آپ کو لگے گا کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے کسی بھی ملک میں آپ ہوں، بینکاک میں ہوں، فلپین میں، وہاں پہ آپ کو لگے گا یہاں پہ بھی یہ سب چیزیں چل رہی ہیں، تو بہت بڑا ایک اس کے ساتھ اکانومی جڑی ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا، آپ کی تشریف آوری کا۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، اور آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آئندہ جو ہمارے آنے والے ایپیسوڈز ہوں گے اس میں ہم اس خطے کی دیگر اقوام کی ثقافت جو ہے اس سے متعلق بھی آپ کے ساتھ انٹرسٹنگ معلومات اور انفارمیشن شیئر کرتے رہیں گے۔ اب اس پروگرام سے اجازت دیجیے، اور اجازت لینے سے پہلے میں اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے سبھی چائنیز جتنے بھی جو پاکستان میں اس وقت ہیں، پاکستان سے باہر ہیں، سب کو نئے سال کی مبارکباد دینا چاہوں گا۔ اور میری چائنیز اتنی اچھی تو ہے نہیں، اتنی اچھی کیا مجھے آتی نہیں ہے، کہا یہ جاتا ہے کہ شنن خوائلا، آپ کو نیا سال بہت مبارک ہو۔ اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔